أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا وما كان غنيا فليستعفف وما كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. اور آزماتے رہو یتیموں کو جب تک کہ وہ نکاح کی عمروں کو نہ پہنچے، پھر اگر دیکھو تم ان میں ہوشیاری تو حوالے کر دو ان کا مال ان کے، اور کھانا جاؤ یتیموں کا مال ضرورت سے زیادہ اور حاجت سے پہلے کہ کہیں یہ بڑے نہ ہو جائیں، اور جس کو حاجت نہ ہو تو یتیم کے مال سے بچتا رہے، اور جو کوئی محتاج ہو تو کھائے دستور کے موافق، پھر جب ان کو ان کا مال دے دو تو اس پر گواہ بنا لو، اور اللہ کافی ہے حساب لینے کے لیے. مردوں کا بھی حصہ ہے اس مال میں جو ماں باپ چھوڑیں اور رشتہ دار، اور عورتوں کا بھی حصہ ہے اس میں جو چھوڑے ماں باپ اور رشتہ دار، چاہے تھوڑا ہو یا زیادہ، یہ حصہ مقرر کیا ہوا ہے. وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح، یعنی یتیموں کو آزماتے رہو کہ بلوغ کے وقت تک، پھر بلوغ کے بعد اگر ان میں اپنا نفع و نقصان کی سمجھ اور حفاظت و انتظام کا سلیقہ آ جاوے تو ان کا مال ان کے حوالے کر دو. یتیموں کے سکھانے اور آزمانے کی عمدہ صورت یہی ہے کہ کم قیمت معمولی چیزوں کی ان سے خرید و فروخت کرائی جائے، اور اس کا طریقہ ان کو بتلایا جائے. اس سے معلوم ہوا کہ نابالغ کے بیع و شرا یعنی بیچنا اور خریدنا ولی کی اجازت سے ہو وہ درست ہے، امام ابو حنیفہ کا یہی مذہب ہے. اور اگر بالغ ہو کر بھی اس میں ہوشیاری اور سمجھ نہ آوے تو امام ابو حنیفہ کا مذہب یہ ہے کہ 25 برس کی عمر تک انتظار کرو، اس درمیان میں جب اس کو سمجھ آ جاوے اس کا مال اس کے حوالے کر دو، ورنہ 25 سال پر ہر حال میں اس کا مال اس کو دینا ہی ہے، پوری سمجھ آئے یا نہ آئے. یتیم کے مال کو ضرورت سے زیادہ صرف کرنا یعنی خرچ کرنا منع ہے. مثلاً 1 پیسے کی جگہ 2 پیسے صرف کر دو، اور یہ بھی منع ہے کہ اس بات سے گھبرا کر کہ یتیم بڑا ہو کر اپنا مال ہم سے لے لے گا خرچ کرنے میں جلدی کرنے لگو. خلاصہ یہ ہوا کہ یتیم کے مال کو بقدر ضرورت اور بر وقت ضرورت صرف کرنا چاہیے. یتیم کا مال ولی اپنے خرچ میں نہ لائے، اور اگر یتیم کے پرورش کرنے والا محتاج ہو تو البتہ اپنے خدمت کرنے کے موافق یتیم کے مال میں سے حسب ضرورت لے سکتا ہے، مگر غنی کو کچھ لینا ہرگز جائز نہیں ہے. جب کسی بچے کا باپ مر جاوے تو چاہیے کہ چند مسلمانوں کے روبرو یتیم کا مال لکھ کر امانت رکھو اور پھر اس کو سونپ دو. جب یتیم بالغ اور ہوشیار ہو جاوے اس تحریر کے موافق اس کا مال اس کے حوالے کر دو، اور جو کچھ خرچ ہوا ہو وہ اس کو سمجھا دو، اور جو کچھ یتیم کے حوالے کیا جائے شاہدوں کو دکھلا کر حوالے کرو، شاید کسی وقت اختلاف ہو تو بسہولت طے ہو سکے. اور اللہ تعالی ہر ہر چیز کی حفاظت کرنے والا اور حساب لینے والا کافی ہے، اس کو کسی حساب یا شہادت کی قطعا ضرورت نہیں. یہ سب باتیں تمہاری سہولت اور صفائی کے لیے مقرر کی گئی ہیں. جاننا چاہیے یتیم کا مال لینے اور دینے کے وقت گواہ کرنا اور اس کو لکھ لینا یہ مستحب ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلی رسم تھی کہ بیٹیوں کو یا اسی طرح چھوٹے بیٹوں کو میراث سے کچھ نہیں دیا جاتا، اور بیٹے جو نابالغ ہوتے ان کو بھی میراث نہیں ملتی تھی، صرف مردوں کو جو بڑے اور دشمنوں سے مقاتلہ کرتے وہ وارث سمجھے جاتے تھے.
جس کی وجہ سے یتیم بچوں کو میراث سے کچھ بھی نہ ملتا، ان کے بارے میں آیت اتری ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ماں باپ اور دیگر رشتہ داروں کے مال متروکہ یعنی چھوڑے ہوئے مال سے مردوں یعنی بیٹیوں کو، خواہ بچے ہوں یا پھر جوان، ان کا حصہ بھی ملے گا، اور عورتوں کو اور اسی طرح بیٹوں کو بھی، بالغ ہو یا نابالغ، ماں باپ وغیرہ رشتہ دار کے ترکے میں سے ان کا حصہ دیا جائے گا، اور یہ حصے مقرر کیے ہوئے ہیں جن کا دینا ضروری ہے، خواہ مال تھوڑا ہو یا بہت۔ اس سے اہل جاہلیت کی رسم کو مٹا دیا گیا اور یتیم وغیرہ کے حقوق کی حفاظت فرما کر ان کو حق تلفی سے روکا گیا۔ اس آیت میں حق والوں کا حق اور اس کا تقرر اور تعین بالاجمال بتلا دیا گیا، آئندہ رکوع میں اس کی تفصیل آ رہی ہے۔ سورہ نساء سے دو آیتیں تلاوت کی گئی، آیت نمبر 6 اور 7۔ ان دونوں آیات میں دو الگ الگ مسئلے بیان کیے گئے ہیں، اور اتنا تاکید کے ساتھ اس مضمون کو اس لیے بیان کیا گیا جیسے خصوصاً یتیم کے مال کے معاملے میں گزشتہ کل بھی آپ نے سماعت فرمایا، اور یہ آیت بھی، آیت جو تلاوت کی گئی اس پر دلالت کر رہی ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ زمانے جاہلیت میں یتیم کا مال ہڑپ کر جانا کوئی برائی متصور نہیں ہوتا تھا، جس کے لاٹھی اس کے بھینس والا معاملہ تھا، اور جہاں معاشرے میں اور ساری بہت سے برائیاں تھیں، یہ برائی بھی تھی کہ یتیم بچے کے مال کو بغیر استحقاق کے کھا جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ولی کے ذمہ ضروری ہے کہ وہ اس یتیم کے مال کی نگرانی کرے، اور یتیم کی تعریف گزر چکی کہ وہ نابالغ بچے جن کے باپ کا انتقال ہو گیا ہو، اور جب وہ بالغ ہو جائیں تو پھر یتیمی کا حق ختم ہو گیا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یتام بعد البلوغ، کہ بالغ ہونے کے بعد یتیمی کا حق ختم ہو گیا، وہ یتیم نہیں ہے بلکہ خود کفیل بن گیا۔ اور بالغ ہونے سے مراد لڑکے کے لیے احتلام ہے، اور لڑکی کے لیے ماہواری کا آنا ہے، یہ اس کے بالغ ہونے کی نشانی ہے، اور اگر یہ بات نہ پاوی جاوے تو بخاری شریف کی ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ جنگ میں شریک ہونے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 15 سال کی حد متعین فرمائی تھی، اسے چھوٹے بچوں کی اجازت نہیں تھی۔ اس حدیث کے بنیاد پر بعض علماء فرماتے ہیں اگر کسی کو احتلام نہ ہو تو یہ 15 سال کی حد بالغ اور نابالغ کے درمیان میں ہوگی، اور لڑکیاں عام طور پر 13 سال میں سن بلوغ کو پہنچ جاتی ہیں۔ اب علاقے کے آب و ہوا کے اعتبار سے اس میں تفاوت اور کمی ہوتی ہے۔ بہرحال ارشاد فرمایا یتیم بچوں کو سکھاتے رہو یہاں تک کہ وہ نکاح کی عمروں کو پہنچے یعنی بالغ ہو جائیں، اور کیا سکھاؤ کہ ان میں خرید و فروخت کا مادہ پیدا ہوا یا نہیں، یہ اپنے نفع اور نقصان کو سمجھتے ہیں کہ نہیں ہیں۔ اگر وہ چھوٹے ہیں اور نہ سمجھ ہیں اور مال ان کے حوالے کر دو تو ضائع ہو جائے گا اور اس یتیم کا نقصان ہوگا۔ تو ارشاد ہوا کہ یتیموں کو سکھاتے رہو یہاں تک کہ وہ نکاح کی عمروں کو پہنچے، اور جب تم کو یقین ہو جاوے کہ اب ان میں سمجھ و شعور آ گیا ہے، یہ نفع و نقصان کو سمجھ رہے ہیں، تب ان کا مال ان کے حوالے کر دو۔ اور سکھانے کی اور سمجھنے کی شکل یہ بتلائی کہ پہلے چھوٹا موٹا سودا ان سے کراؤ، کچھ خرید و فروخت ان سے کرواؤ، اب دیکھو کہ اس میں نفع و نقصان کو سمجھ رہا ہے، تب تو جان لینا چاہیے کہ اس میں شعور آ گیا، اب اس کا مال اس کے حوالے کر دو، اور اگر ابھی ایسا نہیں ہے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق 25 سال تک اس کا مال اپنے نگرانی کے اندر رکھے، اور 25 سال کے بعد پھر چاہے شعور آئے یا نہ آئے، ہر صورت میں اس کا مال اس کے حوالے کر دو۔ اور یاد رکھو یتیم کے مال کو ضرورت سے زیادہ اور جلدی جلدی نہ کھاؤ کہ کہیں وہ بڑے ہو جائیں تو اس کے حوالے کرنا پڑے گا۔ اور یاد رکھو جو سرپرست مالدار ہے اس کو تو یتیم کا مال کھانے سے بچنا ہی چاہیے، اور جو سرپرست غریب ہے تو اپنے محنت و مشقت کے مطابق اس میں سے کھا سکتا ہے۔ ومن کان فقیرا فلیأکل بالمعروف، جو محتاج ہو دستور کے مطابق کھائے، اور دستور سے کیا مراد ہے، یعنی جتنا اس کے پرورش میں خرچ لگ رہا ہے، اور یہ جتنا وقت اس کے پیچھے دے رہا ہے کمائی سے، یہ خود محروم ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ جائز طریقے سے کھا سکتا ہے۔ پھر ارشاد ہوا کہ جب ان کا مال ان کے حوالے کر دو تو اس کے اوپر گواہ بھی بناؤ، لیتے وقت بھی اور دیتے وقت بھی، تاکہ نزاع پیدا نہ ہو جائے۔ اور یاد رکھو سب سے بڑا حساب لینے والا تو اللہ ہی ہے، تم گواہ بناؤ یا بناؤ، لکھو یا نہ لکھو، ہر صورت میں تمہارے عمل سے وہ واقف ہے، اس کے مطابق وہ فیصلہ کرے گا۔
اور دوسری آیت میں جو مسئلہ بیان کیا گیا اس کا خلاصہ یہ ہے، زمانۂ جاہلیت، اور زمانۂ جاہلیت اس زمانے کو کہتے ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے پہلے کا زمانہ ہے۔ اس سے بھی اندازہ معلوم ہوا اور یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جہالت کی سب سے بڑی وجہ یا اللہ کے نافرمانی کی سب سے بڑی وجہ علم کا نہ ہونا ہے۔ حالانکہ اس زمانے میں ساری برائیاں تھیں، لیکن کسی نے اس کو زمانۂ شراب نہیں کہا، زمانۂ زنا نہیں کہا، زمانۂ ڈکیتی و چوری نہیں کہا۔ ایک جملہ ہم سب استعمال کرتے ہیں کہ زمانۂ جہالت۔ معلوم یہ ہوا کہ علم کا نہ ہونا جہالت ہے، اور جس میں جہالت پائی جائے سارے برائیاں اس میں پائی جاتی ہیں۔ اس لیے علم دین کی فضیلت بیان کی گئی کہ جہالت تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ تو زمانۂ جہالت میں ایک طریقہ یہ تھا کہ اگر کوئی گھر کا باپ یا بڑا ذمہ دار مر جاتا تو بس اس کے مال کا پورا کے پورے مال کا وارث بڑا بیٹا بنتا تھا۔ اب چھوٹے بھائی یا جو بہنیں گھر میں ہوتی وہ سب کے سب محروم، حتیٰ کہ بیوی اور ماں کو بھی محروم کیا جاتا تھا۔ اور ان کے نزدیک قانون یہ تھا کہ جو گھڑ سواری کر سکے، میدان جہاد میں جائے، بس وہ مالک۔ اور بڑے کو یہ تصور کرتے۔ مذہب اسلام نے اس رسم کو مٹا دیا، صاف الفاظ میں ارشاد فرمایا کہ مردوں کا حصہ ہے اس مال میں جس کو ماں باپ اور رشتہ دار چھوڑتے ہوں، اور اسی طرح عورتوں کا بھی حصہ ہے اس مال میں جس کو ماں باپ اور رشتہ دار چھوڑیں، چاہے وہ مال تھوڑا ہو یا زیادہ، نصیبم مفروضہ۔ یہ حصے اللہ تبارک تعالیٰ نے مقرر کیے ہوئے ہیں، ورنہ اس سے پہلے کوئی میراث کا معاملہ اور اصول نہیں تھا۔ آگے رکو آ رہا، یوسیکم اللہ فی اولادکم سے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے حصے متعین فرمائے ہیں، اور نصیبم مفروضہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جب مقرر فرمایا تو اس میں کمی زیادتی کا کسی کو اختیار نہیں ہے۔ اور افسوس یہ ہے کہ آج اچھے اچھے دیندار لوگ بھی شرعی اعتبار سے میراث تقسیم کرتے ہوں، اس کی مثالیں بہت کم ملتی ہیں۔ ہندوانہ رسم ہمارے اپنے علاقے میں بھی ہے، بڑا بیٹا قابض ہو جاتا ہے، بیٹیوں کو محروم کیا جاتا ہے کہ ہم نے اس کی شادی کر دی، اب اس کا حق ختم ہو گیا، قیامت میں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ جیسے چوری ڈکیتی جرم ہے، اس طرح میراث کو ہڑپ کرنا بھی بہت بڑا جرم ہے، اس کا تعلق حقوق و لباس سے ہے۔ بڑا افسوس ہے، ایک آدھ مثال شاید کہیں آپ بتلا سکتے ہوں کہ کسی نے اپنے بیٹیوں کو یا بہنوں کو شرعی اعتبار سے حصہ دیا ہو، اور لڑکیاں بھی یوں کہتی ہیں کہ ہمارے باپ نے شادی کر دی لہٰذا ہم نے معاف کر دیا۔ تو یاد رکھو، ان کے معاف کرنے سے معاف نہیں ہوگا۔ اس کی شکل یہ ہے کہ اپنے حصے کے میراث لیں، اور اس کے بعد جس کو چاہے ہدیتاً دے دیں، وہ تو چل سکتا ہے، لیکن اللہ کے مقرر کیے ہوئے حصے کو کسی اور کے معاف کرنے سے معاف نہیں کیا جا سکتا، جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔